बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। जिन लोगों का ये ख्याल था कि शायद तहरीक इंसाफ की सियासत के अंदर से इमरान खान माइनस हो गए हैं, उनके लिए आज बहुत सारी, एक दो नहीं बहुत सारी झलकियाँ ऐसी आई हैं जिन्होंने ये साबित किया है कि जेल में रहने के बावजूद इमरान खान के हुक्म के ऊपर ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना अगला कदम उठाती है। और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो बेतहाशा इक़दाम उठाए हैं आज ही के रोज़, वो ये जाहिर करते हैं कि इमरान खान साहब की ग्रिप आज भी पीटीआई के ऊपर है। और जितने मर्जी धड़े पीटीआई के अंदर बन जाएं, जितने मर्जी एक दूसरे के ख़िलाफ़ मीडिया पर या आकर बात करें या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करें, जो फाइनल कॉल है या फाइनल एक डिसीजन है वो एटलीस्ट जो है वो इमरान खान साहब का आज भी चल रहा है। इमरान खान साहब के हुक्म पर था कि आप लोग कायमा कमेटियों से मुस्ताफ़ी हो जाएं, तो कल रात गए तक ये सारी चीज़ें डिस्कस होती रहीं। दो बड़े फैसले हुए और उन दोनों के ऊपर अमल दरामद शुरू हो गया है। एक तो बाई इलेक्शंस का बायकॉट करने जा रही है पंजाब की हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसके ऊपर मुकम्मल इत्तेफाक है। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब के हुक्म पर कायमा कमेटियों से मुस्ताफ़ी होने का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका हुआ है। एक तो पीएससी की चेयरमैनशिप से जुनैद अकबर साहब जो हैं वो उन्होंने मुस्ताफ़ी होने का ऐलान कर दिया है। और जिन लोगों ने अपने इस्तीफ़े लिखकर भेज दिए हैं, जो कायमा कमेटियों से ख़ुद को अलहदा कर चुके हैं, उनमें बहुत सारे लोग शामिल हैं। ये सारे के सारे एमएनएज़ हैं। इसमें एमएनए जमाल एहसन खान साहब हैं, साजिद खान मोहम्मद हैं, उसामा हमज़ा हैं, दावड़ कुंडी हैं, आसिफ खान हैं, बैरिस्टर उमैर नियाज़ी हैं, अली असगर खान हैं, इकबाल आफरीदी हैं, डॉक्टर अजीमुद्दीन जाहिद लखवी साहब हैं। ये वो सारे लोग हैं जिनके अभी तक इस्तीफ़े मंजर आम पर भी आ चुके हैं और इमरान खान साहब के हुक्म के ऊपर कायमा कमेटियों से ये अलहदा भी हो चुके हैं। दूसरी बड़ी ख़बर ये है कि इमरान खान साहब के हवाले से जो चीज़ बाइस तशवीश है वो ये है कि उन्हें गालिबन आँख का इन्फेक्शन हुआ है। और एक तो ये कुछ मौसम भी एलर्जी का है, लेकिन अगर सफाई सुथराई का मुनासिब ख्याल ना हो जिस जगह पर आप होते हैं, तो सबसे पहले आपकी आंखें मुतासिर होती हैं, क्योंकि आपके हाथ कहीं भी लगते हैं तो उसके नतीजे में वो जरासीम जब आपके चेहरे तक आते हैं या आप वज़ू करते हैं या मुंह अपना धोते हैं या किसी भी सूरत में, तो वो आंखों पर सबसे पहले अटैक करती है। इमरान खान साहब की आंख के नीचे बताया जा रहा है कि सुर्खी बहुत ज़्यादा है और फौरी तौर पे उनके चेकअप की भी ज़रूरत है। इस वक्त एटीसी रावलपिंडी के अंदर एक दरख्वास्त डाली गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और उसमें कहा गया है कि इमरान खान साहब का जो मेडिकल चेकअप है उसकी इजाज़त दी जाए, क्योंकि इमरान खान साहब की जो गालिबन दाईं आँख है, दाईं आँख के नीचे बताया जा रहा है कि सुर्खी है। अब इमरान खान साहब जो हैं वो चीखते चिंगाड़ते नहीं हैं कि मैं जेल के अंदर बंद हूँ, वरना ये कल ही तफसीलात हमारे सामने मंगल के रोज़ आ जाती, मगर मंगल के रोज़ इमरान खान साहब से चूँकि मुलाकातें हुई हैं, उस मुलाकातों के बाद ये मीडिया के सामने नहीं मगर अदालत के सामने ये दरख्वास्त डाली गई है कि इमरान खान साहब के जो आँख है दाईं आँख, उसके नीचे सुर्खी है और उनके चेकअप की ज़रूरत है। और इस सुर्खी का मतलब यकीनन यही होता है कि इन्फेक्शन, अगर इन्फेक्शन हो तो वो नीचे से शुरू होता है और आँख के अंदरूनी हिस्से तक जाता है। तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब को जिस जगह पर जिस सेल के अंदर रखा गया है वहाँ पर कैद तन्हाई तो है, मगर सफाई सुथराई का भी जो मुनासिब ख्याल है वो इमरान खान साहब के हवाले से नहीं रखा जा रहा। दूसरी बात ये है कि बड़े लोगों का ख्याल था कि इमरान खान साहब जो हैं वो अब चले जाएं जेल से, या तो डील कर लें या इमरान खान साहब जो हैं वो रास्ता चुन लें, मगर इमरान खान साहब अपना रास्ता जो है वो बहुत पहले चुन चुके हैं। अभी आप देखें, इमरान खान साहब को 2 साल से ज़ायद अरसा हो गया, बड़ी दलेरी के साथ वो अपनी जेल काट रहे हैं। इन 2 सालों से ज़ायद अरसे में गालिबन इमरान खान साहब को 756 दिन हो गए हैं, लेकिन इन दिनों में एक मरतबा भी इमरान खान साहब ने ये नहीं कहा कि उनकी तबीयत नासाज है और उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया जाए। ना ही उन्होंने कहा है कि जी उनका जो ज़ाती मुआलिज है उस तक रसाई दी जाए। इमरान खान साहब के लिए ज़ाती मुआलिज की रसाई भी उनकी टीम की तरफ से और उनके अहले खाना की तरफ से मांगी जाती है कि इमरान खान साहब का मेडिकल चेकअप होना चाहिए। अब अगर देखा जाए तो हमारे सामने बहुत सारे लोगों की, बहुत सारे लीडरों की मिसाल दी जाती है। आसिफ अली जरदारी साहब की दी जाती है, मियां नवाज शरीफ साहब की दी जाती है कि इन लोगों ने भी जेल काटी है। अगर आप सिर्फ मोटी मोटी सी चीज़ें याद कर लें तो आपको पता चलेगा कि अगर हम सिर्फ मियां नवाज शरीफ साहब की जेल की बात करते हैं तो नवाज शरीफ साहब ने मुशर्रफ दौर के अंदर जो जेल काटी थी उसमें इनको नज़रबंद किया गया था और 14 माह की कैद थी। फिर ये सऊदी अरब इनके अहल खाना के मुताबिक या शरीफ फैमिली के मुताबिक नवाज शरीफ साहब को जो है
وہ زبردستی سعودی عرب کی طرف جلا وطن کیا گیا تھا۔ کیا وجہ ہے کہ یہ زبردستی کی جو جلا وطنی ہے یہ عمران خان صاحب کے حق میں نہیں آتی؟ اب اس کا مطلب تو صاف ظاہر ہے کہ یہ جلا وطنی خود مانگی جاتی ہے، اس میں زبردستی کے الفاظ شامل کیے جاتے ہیں، در حقیقت یہ خود مانگی جاتی ہے۔ اگر زبردستی کی جلا وطنی ہوتی تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ کئی مہینے پہلے پاکستان سے جو ہے ان کو پدھار دیا جاتا، وہ چلے جاتے۔ دوسری مرتبہ نواز شریف صاحب جو ہیں 2018 میں مختصر جیل، مگر 2019 کے اندر 2018 سے 19 کے اندر جو ان کو جیل ہوئی تھی نواز شریف صاحب کو، اس میں ان کو 7 سال قید کی سزا بھی سنائی گئی تھی، مگر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ علاج کی غرض سے بیرون ملک چلے گئے تھے، اور بیرون ملک سے وہ کئی سال بعد واپس آئے تھے جب ان کے اپنے بھائی کی حکومت پاکستان کے اندر قائم ہو گئی تھی۔ جہاں تک تو آصف علی زرداری صاحب کا تعلق ہے نا، پیپلز پارٹی بھی یہ کہتی ہے کہ جی آصف علی زرداری نے بڑی لمبی جیل کاٹی ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ زرداری صاحب نے بہت طویل جیل کاٹی ہے، اور خاص طور پہ ان کی جو سب سے طویل جیل تھی وہ 1996 سے 2004 تک تھی، وہ 8 سال کی جیل تھی۔ لیکن کیا فرق تھا عمران خان صاحب کی جیل میں اور زرداری صاحب کی جیل میں؟ کیا فرق تھا؟ وہ فرق یہ تھا کہ زرداری صاحب نے زیادہ تر جو ہے وہ جیل کاٹی، اس میں ان کے پاس اے سی بھی ہوتا تھا، کبھی کولر ہوتا تھا، ٹی وی بھی تھا، فریج بھی تھا، اور ان کے پاس فون کی سہولت بھی ہوتی تھی۔ ان سے نہ صرف سیاسی ملاقاتیں ہوتی تھی بلکہ سیاسی ورکر بھی ان سے جا کر مل آتا تھا۔ زرداری صاحب نے یہ والی جیل کاٹی ہے۔ زرداری صاحب کے لیے اس ساری اسیری کے دوران جو کھانا ہے وہ ان کے گھر سے جاتا رہا۔ عمران خان کے لیے کھانا وہاں کا قیدی بناتا ہے، قید تنہائی ہے، کتابیں میسر نہیں ہیں، اپنے اہل خانہ سے بھی ملاقات نہیں ہے، باوجود اس کے کہ وہ ان کا جمہوری حق ہے، باوجود اس کے کہ عدالت کا بھی حکم ہے، اس کے باوجود عمران خان صاحب سے صرف وہ خوش نصیب مل پاتا ہے جس کو عدالت سے نہیں، جس کو قانون سے نہیں، جس کو وہاں سے اجازت ملتی ہے جیل کے اندر سے، وہی بندہ جا کے خان صاحب سے ملتا ہے۔ اور خان صاحب کی مسلسل ٹیپنگ ہوتی ہے، یہ کبھی نہیں ہوا کہ جی ویڈیو ٹیپنگ ہو رہی ہو، ان کی آڈیو ٹیپنگ ہو رہی ہو اور وہ کسی اور سیاستدان کی۔ عمران خان صاحب اور ان کی جو اہلیہ ہے ان کی مسلسل ٹیپنگ ہوتی ہے، حتیٰ کہ جو آپ نے اپنی پرائیویٹ گفتگو کرنی ہے اہل خانہ کے ساتھ وہ بھی آپ کی جو ہے وہ پرائیویٹ نہیں ہو پاتی۔ یہ وہ فرق ہے، سخت ترین فرق ہے ان تمام لیڈروں کی اور عمران خان جیسے لیڈر کی جیل میں، جس کے باوجود انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ جی مجھے اسپتال میں جانا ہے۔ اب جاتے جاتے آج صبح سے ایک چیز بہت زیادہ تکلیف دے رہی ہے، وہ یہ ہے کہ جاپان سے واپسی پہ جو وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری صاحبہ ہیں وہ بڑی ناراض نظر آتی ہیں۔ کسی نے ان کے سوٹ کیس کے اوپر بات کر دی، کسی نے کپڑوں کے اوپر بات کر دی، کسی نے حلیہ کے اوپر بات کر دی، کسی نے سلام جواب کے اوپر بات کر دی۔ اب جو عظمہ بخاری صاحبہ ہیں ان کا بڑے قابل اعتراض ایک کلپ ہے جس کے اندر وہ 2 باتیں کر رہی ہیں۔ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جی مریم نواز کے کپڑوں پر بات کرنے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانک لیں، جن کی امیاں کپڑے پہننا مناسب نہیں سمجھتی تھی، اب اس سے زیادہ میں کچھ کہنا نہیں چاہتی۔ یہ عظمہ بخاری صاحبہ نے کہا، اور یہ صرف ایک صوبائی وزیر نہیں ہے، یہ ریپرزینٹ کرتی ہیں پنجاب کو، یہ ریپرزینٹ کرتی ہیں انفارمیشن منسٹر ہیں پنجاب کی، تو یہ ریپرزینٹ کرتی ہیں پنجاب کو۔ اب پیچھے کچھ باقی نہیں رہتا جب آپ اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں۔ اتنے بڑے عہدے پر بیٹھ کے جب ایک خاتون بات کرتی ہے تو مناسب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے الفاظ کا چناؤ بہتر کریں۔ آپ یہ بھی کہہ سکتی ہیں، جو لوگ تنقید کر رہے ہیں آپ یہ کہہ سکتی ہیں، بہتر سمجھتی ہیں، لیکن میرا خیال ہے میری ناقص رائے میں وہ یہ کہہ سکتی ہیں کہ یہ مریم نواز جو ہیں وہ خوش لباس ہیں، اگر ان کی خوش لباسی کسی کو آڑے آ رہی ہے یا کسی کو کھٹکتی ہے تو وہ کیا کر سکتی ہیں۔ لیکن یہ کہنا کہ مریم نواز کے کپڑوں پر بات کرنے والے پہلے اپنی امیاں دیکھیں، امی جو لفظ ہے بڑا قابل احترام ہے، اسے انہوں نے بڑا تنزیہ بنا دیا، بڑا ہی نفرت امیز بنا دیا۔ امی جان، پیاری امی، میری امی، امی جان، میری امی، یہ ہے، یہ وہ سارے خوبصورت الفاظ ہیں جو ہم اپنی ماؤں کے لیے کہتے ہیں، اور امی کے لفظ کو طنز کے طور پہ، نفرت کے طور پہ اور تنقید کے طور پہ استعمال کرنا بڑا ہی میرے خیال میں قابل اعتراض ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مخالفین کا پورا کام ہوتا ہے، وہ چاہے پی ٹی آئی کے مخالف ہیں آپ کے، یا پیپلز پارٹی کے مخالف ہیں، یا ایک عام آدمی جس کا کسی پارٹی سے تعلق نہیں ہے، لیکن اگر وہ آپ کا مخالف ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے جو مرچیں پھینکی ہیں وہ مرچیں آپ کو لگ گئی ہیں۔ اور عظمہ بخاری صاحبہ کی پریس کانفرنس میں یہ نظر آیا کہ کس قسم کی وہ گفتگو کر رہی ہیں، ان کا لہجہ کیسا ہے، اور پنجاب کی وہ اطلاعات کی منسٹر ہیں، ریپرزینٹ کرتی ہیں خود کو، مریم نواز کے ساتھ ساتھ چلتی ہیں۔ اب پتہ نہیں کس کی کہنے پہ، کس کی ایما پہ اتنا زیادہ انہوں نے غصہ نکال دیا، لیکن یہ بہت ہی نامناسب ہے اس قسم کے لہجے کا استعمال کرنا اور اس قسم کی گفتگو کرنا،
اور خاص طور پہ قابل احترام الفاظ کو نفرت میں تبدیل کر کے، زہر میں تبدیل کر کے، ڈبو ڈبو کے جب آپ لوگوں کے سامنے لے کر آتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا اندر کا وہ گرج نکال رہے ہیں جو بیسیکلی آپ نکالنا چاہتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ پریس کانفرنس کر رہی تھی، جاپان کے بارے میں بات کرتی، جاپان کے بارے میں بتاتی، اپنی کامیابیاں اچیو کراتی. اگر کوئی رپورٹر ان سے تلخ سوال کر رہے ہیں تو وہ نو کمنٹس بھی کہہ سکتی ہیں، وہ کہہ سکتی ہیں کہ پھر کبھی صحیح لیکن ابھی ہمارا دورہ بہت امپورٹنٹ تھا. لیکن جاپان کے دورے سے زیادہ انہوں نے مریم نواز صاحبہ کو ڈیفینڈ کرنا مناسب سمجھا. جاپان کے دورے کی کامیابی سے زیادہ انہوں نے ناقدین کو جواب دینا زیادہ سمجھا، اور بہت ہی زہر بھوجے ہوئے الفاظ کے ساتھ. میرا خیال ہے کہ یہ ان کو زیب نہیں دیتا جس قسم کی گفتگو انہوں نے کی، اور اس قسم کی گفتگو سے آئندہ انہیں پرہیز کرنا چاہیے. وہ ہوں یا کوئی بھی خاتون ہو یا کوئی بھی مرد ہو جو کسی ڈیزگنیشن پہ بیٹھا ہے اور عوام کے سامنے جب آپ آتے ہیں، جب آپ کا منہ کھلتا ہے نا، جب آپ بات کرتے ہیں تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کیا ہیں اور کیا بن رہے ہیں، آپ کو در حقیقت کیا ہونا چاہیے. اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.